صاحب خانہ کی اجازت سے حضور کی نظر کر رہا ہوں جو کہ میں اکثر دربار عالیہ جلال پرشیف پہ حضور چند جی کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں یہ کلام تو اس حوالے سے ویسے بھی شایست حسین بادشاہ است حسین بادشاہ است حسین دین است حسین دین پناہ است حسین سرداد ناداد دست در دست یزید حقا کے بنا لا الہ است حسین دارین کا دارین کا سلطان حسین بن علی ہے ایک بولتا قرآن حسین بن علی ہے ماناؤں کے مسلمان کی پہچان ہے کلمہ کلمے کی بھی پہچان حسین ابن علی ہے مسلمان کی پہچان ہے کلمہ کلمے کی بھی پہچان حسین ابن علی ہے یہ بل یقین حسین ہے نبی کا نور عین ہے ہزاروں قاتلوں کے سامنے ڈٹا ہوا ہے ہزاروں قاتلوں
نور عین ہے جس کی ایک ضرب سے کمال فن حرب سے شام ہے ہزار انتظام ہے سپاہی کیا میں
दुश्मना नदी कर फकत इमाम है Hussain hai,